ڈاکٹر عظیم اختر ملک کائرن فزیوتھراپسٹ ڈینٹسٹ ہیں ڈاکٹر شہباز. ان کا کام بھی یہی ہوتا ہے کہ یہ جھک کے بیٹھتے ہیں. زیادہ تر جھکنے کی وجہ سے ان کی گردن اور شولڈر میں درد شروع ہو جاتی ہے. جب یہ درد شروع ہوتی ہے تو پھر یہ بہت زیادہ اریٹیٹڈ ہوتے ہیں. تو آج میں آیا تو انہوں نے کمپلین کی ہے کہ ان کے شولڈرز میں اور یہ نیک میں پین ہو رہی ہے, اور یہ مسلز جب چیک کیے تو یہ بہت اسٹیف تھے, اور ان کی جو شولڈر کی موومنٹ تھی وہ یہاں تک یہاں سے اوپر نہیں جا رہا تھا. اس کو تھوڑا سا ٹائٹ کرنا. اب جب یہ پاکٹ کرتے ہیں تو یہ اور یہ ٹائٹ ہیں, یہ ٹائٹ لگ رہے ہیں اور یہ سلو لگ رہے ہیں, مطلب تھوڑا سے بہتر لگ رہے ہیں. ان کی یہ میں کریکنگ کرتا ہوں, یہ ایک کریک کر دی, اس کو بالکل ریلیکس کریں, بالکل ریلیکس کریں, اور اس طریقے سے اس کے بعد پھر اس کو آپ نے تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کی کتنی رینج بڑی ہے. جی ڈاکٹر صاحب بتائیے. بہت اچھا فیل کروں, بہت یہ واقعی یہ کریکنگ سے اور آپ کے تھوڑا سا مینیپولیشن سے